السلام علیکم دوستو، ایوری تھنگ ایزی چینل میں سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج دوبارہ آپ لوگ کی خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج کا ہمارا ویڈیو انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر کے بارے میں ہے۔ جو بھائی اپنے موبائل میں فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام یوز کرتے ہیں، اس کے لیے اس نے الگ الگ ایپ انسٹال کیا ہے، تو کبھی کبھار موبائل پہ لوڈ زیادہ پڑتا ہے تو ہینگ بھی ہو جاتا ہے۔ تو آج آپ لوگوں کے لیے میں ایک ایسا ایپ لے کے آیا ہوں جس کا 2.5 MB ہے۔ اگر آپ لوگ اس کو انسٹال کرو گے تو اس میں آپ کا تین کام چلے گا۔ ایک ہی ایپ میں انسٹاگرام بھی اوپن ہوگا، فیس بک بھی اوپن ہوگا اور ٹویٹر بھی اوپن ہوگا۔ تو دوستو، آپ لوگ سے میں وہ شیئر کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے آپ لوگ سے چھوٹا سا درخواست ہے، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل سبسکرائب کریں، کیونکہ میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو نیا نیوز یا کوئی نیا ایپ یا کوئی فری کال کے بارے میں آپ لوگوں کو ویڈیو بنا کے دے دوں۔ تو چلو دوستو، ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ تو دوستو، میں آپ لوگ ساتھ یہ ایپ جو ہے نا شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ یہ ایپ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، اوپر جو ہے نا فیس بک ہے، ادھر ایک ہی ایپ میں فیس بک بھی کھلا ہے۔ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، میرا فیس بک ادھر اوپن ہوا ہے۔ تو دوستو، آپ لوگ یہ فیس بک دیکھ سکتے ہو، بہت نارمل ٹچ کے ساتھ اوپر نیچے اسکرول ڈاؤن ہو رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ میں دوستو، اگر فیس بک کے ساتھ جو دوسرا آئکن اس کے ساتھ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، تو یہ انسٹاگرام ہے۔ اسی ایپ میں دوسرے پیج میں آپ لوگ انسٹاگرام بھی اپنا اوپن کر سکتے ہو۔ یہ میرے انسٹاگرام ادھر اوپن ہے، میں استعمال نہیں کرتا لیکن صرف اس کے لیے بنایا گیا آپ لوگ کو بتا سکوں۔ اور اس کے ساتھ دوستو، آپ لوگ ٹویٹر ہے، یہ جو سب سے آخر تیسرے نمبر پہ یہ ٹویٹر ہے۔ تو اس ایک ہی ایپ میں آپ لوگ اپنا ٹویٹر بھی اوپن کر سکتے ہو، فیس بک بھی اوپن کر سکتے ہو اور انسٹاگرام بھی اوپن کر سکتے ہو۔ آپ کے موبائل میں جو ایپ آپ نے انسٹال کیا ہے، اس کا آپ کو جگہ بھی بن جائے گا، اس کا آپ کو جگہ بھی بچ جائے گا، صرف 2.5 MB کا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام صرف ایک ہی پیج میں، وہ بھی 2.5 MB کا۔ سیم دوستو، جیسے ہم فیس بک کو سائن آؤٹ کرتے ہیں باقی ایپ سے، ادھر سے بھی آپ لوگ اس کو فیس بک کو سائن لاگ آؤٹ کر سکتے ہو، ٹویٹر کو بھی کر سکتے ہو اور انسٹاگرام کو بھی کر سکتے ہو۔ سیم اس کا پروگرام ہے، سیم ایپ ہے۔ تو دوستو، اگر آپ لوگ کو ایپ پسند آیا ہے اور آپ لوگ چاہتے ہو کہ آپ کو موبائل میں انسٹال ہو جائے، تو آپ لوگوں نے اپنا ایپیٹائٹ مارکیٹ، اگر آپ کے موبائل میں ایپیٹائٹ مارکیٹ ہے تو آپ لوگوں نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ اوپن ہونے کے بعد دوستو، آپ لوگوں نے سر کی جگہ میں ٹائپ کرنا ہے FLYSO، اس کو آپ لوگوں نے ٹائپ کرنے کے بعد سرچ کرنا ہے۔ تو دوستو، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو دوسرے نمبر پہ جدھر ماؤس پڑا ہے، یہ پلائیسو سوشل نیٹورک، یہ جو تین نشان آپ کو فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام کا دیکھ سکتے ہو، یہی ایپ ہے۔ 2.5 MB کا ہے اور 5.00 اس کا ریٹنگ ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کو پسند ہے، آپ لوگ اس کو پٹرائڈ مارکیٹ سے اس کو انسٹال کر سکتے ہو۔ اگر آپ کے ساتھ پٹرائڈ مارکیٹ نہیں ہے تو آپ لوگ ویڈیو کو نیچے ڈسکرپشن میں دیکھ سکتے ہو، اس کا لنک میں نے دیا ہے، آپ لوگ ادھر سے ڈائریکٹ اس کو، اسی ایپ کو ڈائریکٹ انسٹال کریں۔ دوستو، اگر آپ لوگ کو ایپ پسند آیا ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ایپ ضروری شیئر کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔